अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की क्लास में खुशामदीद। और आज हम 12वीं तख्ती का आगाज़ करने जा रहे हैं। और जो 12वीं तख्ती है उसका नाम है नून साकिन और तनवीन, यानी नून साकिन और तनवीन के कायदे। बेसिकली जो 12वीं तख्ती है ये नून साकिन और तनवीन के कायदों के मुतल्लिक है। तो सबसे पहले हमने अगर नून साकिन और तनवीन के कायदों को समझना है, उससे पहले तो हमें नून साकिन और तनवीन को समझना होगा कि नून साकिन और तनवीन क्या है। उसके बाद ही हम इसके कवायद को समझ सकेंगे। तो बेसिकली नून साकिन किसे कहते हैं? नून साकिन उसे कहते हैं जब नून के ऊपर जज़म आ जाए। जैसे कि हमने पढ़ा था, जिस हरफ के ऊपर जज़म हो उसे साकिन कहते हैं। अब जज़म क्या होती है? जज़म इस तरह का जो साइन होता है ना, ये छोटा सा दाल सा, इसे जज़म कहते हैं। तो अब ये जो छोटा सा दाल है इसे जज़म कहते हैं, और जिस हरफ पर जज़म हो उसे साकिन कहते हैं। तो जब किसी भी हरफ के ऊपर आ जाएगी वो साकिन हो जाएगा। अब यहाँ पर ये नून के ऊपर है तो यहाँ पर नून क्या है? साकिन है। ठीक, तो इसे नून साकिन कहते हैं। यानी सिंपल, बहुत ही इजी और सिंपल चीज़ है। जब नून के ऊपर जज़म आ जाए तो उसे नून साकिन कहा जाएगा। ठीक, फिर उसके बाद तनवीन आता है। तनवीन ये भी हम 5वीं तख्ती में पढ़ चुके हैं। तनवीन के बारे में हमने सब पढ़ा। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। तो नून साकिन और तनवीन बेसिकली एक ही चीज़ है। क्योंकि अगर आप ध्यान दें थोड़ा सा, तो जैसे कि अगर हम पढ़ें ब दो ज़बर बन, बन की आवाज़ एंड पे जो हमें एंड रिज़ल्ट में जो हमें आवाज़ सुनने को मिलेगी वो होगी बन। और अगर आप पढ़ें बा नून ज़बर बन, यानी नून साकिन बा नून ज़बर बन, जब बा को नून के साथ मिलाया तब भी वही बन की आवाज़ निकली, और जब बा का दो ज़बर पड़ा यानी तनवीन को पढ़ा तब भी बन की ही आवाज़ एंड पे निकली। तो यहाँ पर जो चीज़ हमें देखने में मिली वो ये है कि नून साकिन और तनवीन एक ही चीज़ है, उनकी आवाज़ एक ही होती है। इसीलिए नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हम पहले समझेंगे। नून साकिन और तनवीन के टोटल 4 कायदे हैं, और वो ये हैं यहाँ पर लिखे हुए: इजहार, इख्फा, इदगाम और इकलाब। इजहार का मतलब होता है ज़ाहिर करके पढ़ना, इख्फा का मतलब होता है छुपा कर पढ़ना, और इदगाम का मतलब होता है मिला के पढ़ना, इकलाब का मतलब होता है बदल के पढ़ना। ठीक है, सबसे पहले हम इस तख्ती में इजहार और इख्फा के कायदे को समझेंगे। ठीक है, जो बाकी दो रह जाएंगे, इदगाम और इकलाब, वो यहाँ पर नोट देखें लिखा हुआ है। नोट इदगाम और इकलाब के कायदे सबक नंबर 14 में मौजूद हैं। तो सबक नंबर 12 में हम सिर्फ इजहार और इख्फा यानी पहले 2 कवायद को समझेंगे। तो हम इजहार के कायदे को देखते हैं। सबसे पहले इजहार का कायदा क्या है? जब नून साकिन या तनवीन के बाद, नून साकिन और तनवीन हम पहले ही समझ सकें, यानी जब नून के ऊपर जज़म हो और तनवीन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को कहते हैं। नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हरफ आ जाए। अब हरूफ हल्की क्या हैं? हरूफ हल्की यहाँ पर लिखे हुए हैं, मैं हाईलाइटेड कर देता हूँ इन्हें, जैसे कि ये वाले हरूफ, ये हरूफ हल्की हैं। ठीक, ये वाले जो 6 टोटल ये होते हैं, ये होते हैं हरूफ हल्की। तो ये जो 6 टोटल हरूफ हैं ये हरूफ हल्की हैं, इन्हें हमने याद कर लेना है, जो कि हैं हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन और खा। ये टोटल 6 हरूफ हल्की कहलाते हैं। तो अब दोबारा कायदे पे आते हैं। नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हरफ आ जाए, यानी इन 6 हरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो इजहार होगा, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना नहीं करेंगे। गुन्ना क्या होता है ये भी हम समझेंगे इंशाल्लाह। यहाँ पर हमने सिर्फ ये जानना था कि नून इजहार कैसे होता है और कब होता है। तो अगर ये 6 हरूफ आ जाए तो इजहार होगा, और हमने उसे नॉर्मल पढ़ना है। अब इसकी एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई। यहाँ पर देखते हैं, दूसरा बॉक्स देखते हैं हम। नून साकिन है यानी नून के ऊपर जज़म है, फिर उसके आगे हा है। हा देख सकते हैं आप, दूसरा हरूफ हल्की है। तो यहाँ पर इजहार का कायदा हो रहा है, क्योंकि नून साकिन के बाद हा आ रहा है और हा हरूफ हल्की में से आता है। इस वजह से यहाँ पर हम पढ़ेंगे मीम नून ज़ेर मिन। सिंपली हम पढ़ेंगे, यहाँ पर हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं। इख्फा का कायदा समझते हैं हम, इख्फा कब होता है। एक और आपको टिप दे देता हूँ कि जो ग्रीन वाले वर्ड्स हैं ना, इनमें इजहार का कायदा हो रहा होगा, और जो रेड वाले वर्ड्स होंगे उनमें इख्फा का कायदा हो रहा होगा। लेकिन आपने कलर की पहचान कोशिश करें कि ना ही रखें, और इसे कायदे के मुतल्लिक समझने की कोशिश करें।
اب اخفا کا قاعدہ ہم سمجھتے ہیں. نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے، بالکل جیسے وہاں تھا نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے، لیکن یہاں پر ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو اخفا ہوگا. یعنی نون ساکن اور تنوین میں غنہ کر کے پڑھیں گے. حروف اخفا 15 ہیں اور وہ یہ لکھے ہوئے تا سے لے کے کاف تک. سمپل سی چیز ہے، یعنی ان کی پہچان رکھنے کی آپ صرف حروف ہلکی کو یاد کر لیں اور آپ کو حروف اخفا کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یعنی جو حروف ہلکی میں نہیں آتا وہ آٹومیٹکلی پھر ظاہر سی بات ہے حروف اخفا میں آتا ہوگا. تو اب یہاں پر ہمیں بتایا گیا کہ جو اخفا ہے اس میں ہم غنہ کر کے پڑھتے ہیں. اب غنہ کیا ہوتا ہے، غنہ کیسے کیا جاتا ہے؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو اظہار کا کچھ پریکٹس کر کے بتاؤں گا، پھر اس کے بعد ہم ادغام اخفا کی پریکٹس کریں گے. تو اب ہم یہاں پر آ جاتے ہیں اور لازمی آپ یہ قواعد یاد کر لیجیے گا، ڈیفینیشنز اظہار اور اخفا کی قواعد آپ یاد کر لیجیے گا، اور یہ نام بھی چار جو ہیں یہ بھی قواعد کے نام بھی یاد کر لیجیے گا. اب ہم پڑھنا سٹارٹ کرتے ہیں، میرے پیچھے پڑھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میم نون زیر من حمزہ زبر آ جیم زبر جا لام دو زیر لن من اجالن. سمپل پڑھ دیا، کچھ نہیں کیا، جیسے حرف لکھا ہوا تھا بس بالکل ویسے ہی پڑھ دیا. ایسے ہی من ہادن من علاکن من حکیمن. اس کے ہم دوبارہ سے ذرا سپیلنگ کر لیتے ہیں، میرے پیچھے پڑے گا. میم نون زیر من غین زبر غا من غا فا واو پیش فو من غافو را دو زیر رن من غفور من خوف. ٹھیک، کچھ بھی نہیں کیا، سمپل پڑھ دیا جیسے لکھا ہوا تھا. یعنی اظہار میں ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، سمپل جیسے ہوتا ہے بس اس کی قاعدے کی پہچان ہمیں ہونی چاہیے تاکہ ہم وہ کیا اسے کہتے ہیں ڈفرینس کر سکیں ادغام اظہار اور اخفا اور اقلاب کے قواعد میں، تاکہ ہمیں پہچان ہو کہ یہاں پر کون سا قاعدہ ہے اور ہم ڈفرینس کر سکیں قاعدوں میں. اب یہاں پر اخفا کا قاعدہ سٹارٹ ہو جاتا ہے کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں نون ساکن کے بعد حمزہ ہا عین ہا غین خا جو 6 ہائی لیٹر ورڈز ہیں ان میں سے حرف نہیں آ رہا بلکہ تا آ رہا ہے جو کہ یہاں پر حروف اخفا میں شمار ہو رہا ہے. تو یہاں پر تا ہے اور یہاں پر ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. اب غنہ کیسے کرتے ہیں یہ میں آپ کو بتاؤں گا، میرے پیچھے پڑے گا. فا زبر فا میم نون زبر من فامن تا زبر تا. اب ہم نے تا کو پڑھ لیا ہے، ٹھیک ہے. اب ہم کریں گے غنہ کیونکہ ہم نے پہلے فامن پڑھا اور ہم نے تا کو نہیں پڑھا تھا. اب ہم نے حروف اخفا میں سے ایک حرف پڑھ لیا ہے تو یعنی اب یہاں پر ہم غنہ کریں گے. غنہ تھوڑا سا کچھ لوگوں کو شاید مشکل لگے لیکن پریکٹس کے بعد بالکل ٹھیک ہو جائے گا. فا موتا فا موتا. نون کی آواز کو اپنی ناک میں چھپائیں گے، اسے کہتے ہیں غنہ. فا من تا نہیں پڑھیں گے، ہم پڑھیں گے فا موتا با زیر بی عین زبر آ
فمن تبع، جی اس طرح پڑھیں گے. ایک سیکنڈ کے لیے ہم نے اپنی جو غنے کی آواز یعنی نون کی آواز ہے اس کو ناک میں لے کے گئے، اور ناک میں غنے کی آواز کو چھپا کے پڑھنے کو غنہ کہتے ہیں. یعنی حرف بیسیکلی نون ساکن میں غنہ ہوتا ہے، تو نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنے کو غنہ کہتے ہیں. فَمَن تَبِعَ، جی ایسے. مِن ثَمَرَاتٍ، مِن جُوعٍ، مِن دُونِكُمْ، مِن ذَهَبٍ. ٹھیک ہے، اس سے آپ اچھے طریقے سے غنہ کی پریکٹس کیجیے. اب یہاں پر دیکھیں دوبارہ سے حروف ہلکی سٹارٹ ہو گئے ہیں. نون ساکن کے بعد حمزہ آ رہا ہے، حمزہ حروف ہلکی میں شمار ہوتا ہے. نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے، نون ساکن کے بعد عین آ رہا ہے. تو یہاں پر ہم غنہ نہیں کریں گے، ہم اسے پڑھیں گے ینعونا، ینعونا، ینعونا. اگر یہاں پر حمزہ کی جگہ مثال کے طور پر با ہوتا تو پھر ہم نے پڑھنا تھا سوری تا ہوتا اگر، تو پھر ہم نے پڑھنا تھا یوں، ایسے ہم نے غنہ کر دینا تھا. ابھی ہم پڑھ رہے ہیں ین، اظہار میں غنہ نہیں کرنا. اگر یہاں پر اخفا ہوتا یعنی نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ رہا ہوتا، پھر ہم نے غنہ کرنا تھا اور ہم نے کہنا تھا یوں، ایسے ہم نے پڑھنا تھا. لیکن ابھی ہم ین پڑھیں گے. پھر آگے ہم کچھ مثالیں لیتے ہیں جو کہ تنوین کی ہیں. یہاں تک نا، یہاں تک نون ساکن کی مثالیں دی گئی تھی، آگے تنوین کی مثالیں ساری چلیں گی. اب یہاں پر آپ دیکھیں تنوین ہے با دو زبر بن. میں نے آپ کو بتایا تھا با دو زبر بن پڑھیں یا پھر با نون زبر بن پڑھیں، دونوں اینڈ پہ بن کی ہی آواز آئے گی. تو نون ساکن اور تنوین ایک ہی چیز ہے. اب یہاں پر ہم غنہ کریں گے، ٹھیک ہے، سوری غنہ نہیں کریں گے کیونکہ یہاں پر اظہار ہے. ہم اسے پڑھیں گے عذابا علیما. ٹھیک. اب یہاں پر دیکھیں تنوین را دو زیر رن، دو زیر کی تنوین ہے، اس کے آگے تا آ گیا. یہاں پر ہم اخفا کر کے پڑھیں گے یعنی غنہ کریں گے کیونکہ یہاں پر اخفا کا قاعدہ ہے. خیریوں تجدوہ، ادنیوں تجری. ایسے ایسے آپ سارے چیپٹر کی لازمی پریکٹس کیجیے گا. اور کچھ ورڈز آگے لمبے آئیں گے تو ان کے آپ نے اچھے طریقے سے پریکٹس کرنی ہے. جیسے کہ اب یہ ورڈ ذرا لمبا ہے لیکن اس میں ہو اظہار ہے کیونکہ تنوین کے بعد ہا، ہا حروف ہلکی میں سے. اسے ہم پڑھیں گے ملاقن حسابیہ. یہاں پر اخفا ہے. بأس شدید، عذاب شدید. اس طرح آپ پورے چیپٹر کو پڑھ لیجیے گا. اور اگر کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں یا پھر واٹس ایپ پر بھی آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تو جزاک اللہ خیرہ، آج کی کلاس یہیں تک. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.